الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفيع أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده محمدًا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد افلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق بزرگان محترم برادران عزیز اور میری اسلامی بہنیں, اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو جسم و روح دو چیزوں سے مرکب کیا ہے. جسم و روح سے انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کیا ہے. جسم میں اللہ تبارک و تعالی نے ظاہری جمال اور خوبصورتی رکھی ہے اور روح میں باطنی کمالات پیدا کیے ہیں. یہی وجہ ہے کہ انسان کے جسم کو دیکھتے ہیں تو اس میں جس قدر اعتدال اور توازن ہمیں نظر آتا ہے وہ کسی دوسری مخلوق میں نہیں ہے. اس کے ہاتھ پیر میں توازن اور اعتدال ہے, آنکھوں میں اعتدال ہے, ہونٹوں میں اعتدال ہے. گویا کہ جسم کے ایک ایک عضو کا جائزہ لیں تو جو اعتدال اور توازن انسان کی ظاہری تخلیق میں نظر آتا ہے وہ کسی دوسری مخلوق میں نہیں ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے قسم کھا کے کہا کہ وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ, قسم انجیر کی, قسم زیتون کی, قسم وادی سینا کی, اور قسم حرمت والے شہر یعنی مکہ کی, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, تحقیق ہم نے انسان کو سب سے زیادہ حسین و جمیل حقیقت پر پیدا کیا ہے. کہ ظاہری اور جسمانی جو حسن و جمال انسان کو ہم نے عطا کیا ہے وہ کسی دوسری مخلوق کو حاصل نہیں ہے. پھر باطنی کمالات اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی روح کے اندر رکھے ہیں. انسان کے جتنے کمالات ہیں ان کا تعلق انسان کی روح کے ساتھ ہے, انسان کے جسم کے ساتھ نہیں ہے, انسان کے ظاہر کے ساتھ نہیں ہے. چنانچہ علم کا کمال, اخلاق کا کمال اور دیگر جتنے علمی اور روحانی کمالات اللہ تبارک و تعالی نے انسان میں رکھے ہیں ان کا تعلق انسان کی روح کے ساتھ ہے. اور عجیب بات یہ ہے کہ جسمانی کمالات, جسمانی جو ظاہری جمالات اللہ تبارک و تعالی نے عطا کیے ہیں وہ فانی اور عارضی ہیں. کہ جب تک کہ انسان کا جسم موجود ہے تو گویا کہ یہ ظاہری جمال موجود ہے, جب انسان کا جسم فنا ہو جاتا ہے تو اس ظاہری حسن و جمال بھی اس کے ساتھ ہی فنا ہو جاتا ہے. بلکہ نہ صرف یہ کہ موت کے وقت فنا ہوتا ہے بلکہ مرنے سے پہلے انسان کا جسمانی حسن و جمال ردی ہونے لگتا ہے. خود اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نے انسان کی تخلیق کی ہے, گویا کہ ایک ناپاک پانی کے قطرے سے انسان کی تخلیق کی,
اس کے ارتقاء کے سارے مراحل کو طے کرتے کرتے فرمایا کہ پھر اس کو ارذل العمر تک لے جاتے ہیں، ایک ردی عمر تک اس کو لے جاتے ہیں، اس پر بڑھاپا طاری ہو جاتا ہے، اس بڑھاپے میں جوانی کا وہ حسن و جمال باقی نہیں رہتا، اس بڑھاپے میں جوانی کی وہ قوت اور طاقت باقی نہیں رہتی، اس بڑھاپے کے اندر گویا کہ اس کے بچپن کی معصومیت باقی نہیں رہتی، گویا کہ جتنی بھی اس کو جوانی میں یا بچپن میں حسن و جمال حاصل تھا بڑھاپے میں وہ نہیں رہا، بلکہ وہ عرض العمر ایک ردی عمر کو پہنچ گیا ہے، جوانی میں اس کا حافظہ تھا، جوانی میں اس کی جو قوت برداشت اور قوت یادداشت تھی وہ اب اس کی قوت یادداشت باقی نہیں رہتی ہے، گویا کہ بڑھاپے کے اندر ہی مرنے سے پہلے پہلے ہی اس کو دنیا کے جتنے جمالات اور دنیا کے ظاہری جسمانی حسن و جمال حاصل تھے وہ سب کے سب فنا ہونے لگتے ہیں، اور جب انسان مر جاتا ہے تو مرنے کے بعد انسان کی اس جسم کا ظاہری حسن و جمال کی کوئی قیمت باقی نہیں رہتی، بلکہ وہ قبر کے اندر کیڑوں کی خوراک بن جاتا ہے، اس لیے کہ ظاہری یہ جو جسم ہے یہ تو ایک واسطہ ہے، اصل تو وہ روح ہے کہ جس روح پر اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو محنت کرنے کا حکم دیا، اور اسی محنت کو لے کر انبیاء اکرام علیہم الصلوۃ والسلام آئے کہ وہ روح پر جو آپ نے محنت کرنی ہے وہ یہ محنت کا راستہ ہے، یہ جسم تو ایک بظاہر واسطہ ہے، اگر اس جسم کا واسطہ نہیں رہتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کسی دوسرے واسطے سے انسان کی روح سے کام لے لیتے ہیں، یہ وجہ کہ انسان جب سو جاتا ہے جاگتے میں تو آنکھ کھلی ہوتی ہے تو دیکھتا ہے، کان کھولے ہوتے تو سنتا ہے، زبان بولتی ہے تو انسان کے بول سامنے آتے ہیں، قدم چلتے تو انسان چلنے لگتا ہے، لیکن یہ انسان جب سو جاتا ہے سونے کی حالت میں آنکھ بند ہوتی ہے پھر بھی دیکھتا ہے، کان اس کے بند ہوتے پھر بھی سنتا ہے، زبان اس کی بند ہوتی پھر بھی بولتا ہے، ان قدموں کے اندر خواب کے اندر چلتا بھی نظر آتا ہے، پکڑتا بھی نظر آتا ہے، بلکہ ایسی ایسے راز اور رموز خواب کے اندر وہ حاصل کر لیتا ہے کہ بیدار ہونے کے بعد وہ فر فر سنا دیتا ہے کہ میں نے یہ بات سنی ہے، میں نے یہ بات کہی ہے، میں نے جنت کو دیکھا ہے، میں نے دوزخ کو دیکھا ہے، میں نے دنیا میں فلاں منظر دیکھے ہیں، سارے کے سارے مناظر کو مینوان وہ بتا دیتا ہے، حالانکہ بظاہر وہ اس جگہ پر گیا نہیں ہے، لیکن یہ کون سی آنکھ تھی جس آنکھ نے دیکھا تھا، یہ کون سے کان تھے جن کانوں نے سنا تھا، یہ کون سی زبان تھی جس سے یہ بولتا تھا، یہ کون سے پاؤں تھی جس سے چل کر اس مقام پر پہنچا تھا، تو معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی اس جسم کے واسطے کے محتاج نہیں ہے، انسان اس جسم کے واسطے کو جب معطل کر دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی ایک اور جسم اس کو عطا کر دیتے ہیں جس کے ذریعے سے اس کی روح سارے کے سارے کام کرتی، تو معلوم ہوا اصل روح ہے، جسم اصل نہیں ہے، اور روح کے کمالات ہی اصل ہیں، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے کم و بیش 124,000 جو انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام بھیجے ہیں انہوں نے انسانوں کو اس روح پر محنت کرنے کا سبق دیا ہے، تو اسے اپنی روح کو سجا لو، اپنی روح کو بنا لو، اپنی روح میں کمال پیدا کر لو، اپنی روح کو مذکر مصفہ کر لو گے تو دنیا کے اندر راحت اور تسکین ملے گی، اور آخرت کے اندر اللہ تبارک و تعالی کے سامنے جب پیش ہوگے تو جنت اور رضا کے فیصلے تمہارے لیے ہو جائیں گے، اللہ اکبر، ورنہ دنیا کے اندر یہ جسم کو اگر سجانے میں لگے رہے تو یہ جسم کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ معصومیت بچپن کی ہے، یہ جوانی کی طاقت اور حسن و جمال ہے، یہ چہرے کی سرخی اور سفیدی اور چہرے کی یہ تابانی اور حسن و جمال یہ جوانی کی بات ہے، جیسے بڑھاپا آئے گا تو چہرے پہ نہ وہ سرخی رہے گی، ہاتھوں میں وہ طاقت رہے گی، نہ سانس کے اندر وہ قوت رہے گی، نہ قدموں کے اندر وہ جان رہے گی، تو دنیا کے اندر ہی بڑھاپے میں تمہارا حسن و جمال فنا ہو گیا، تو جس جسم پر ساری زندگی محنت کر رہے، جس جسم کو حسن و جمال کی ساری کی ساری طاقتیں صرف کرتے رہے تو نتیجہ کیا نکلا کہ دنیا کے اندر یہ حسن و جمال تم سے بے وفائی کر گیا، اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے ظاہری جسم کے حسن و جمال پر نجات کا مدار نہیں رکھا، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے اس جسم کے اندر چھپی جو روح ہے اس روح پر مدار رکھا ہے، یہ جسم جو ایک واسطہ ہے، اور میں نے بتایا کہ واسطہ ایسا کہ اللہ تبارک و تعالی جب چاہے واسطہ بدل دیں، جب چاہے واسطہ بدل دیں اور روح کار فرماؤ، اس لیے کہ بظاہر ہمیں آنکھ دیکھتی نظر آتی ہے، اصل میں آنکھ نہیں دیکھتی، اس کے اندر جو چھپی روح ہے وہ دیکھتی ہے، کان سنتے نظر آتے ہیں، کان نہیں سنتے، اندر جو روح ہے وہ سنتی ہے،
زبان بولتی نظر آتی ہے، زبان نہیں بولتی، اس کے اندر جو روح ہے وہ بولتی ہے، قدم چلتے نظر آتے ہیں، قدم نہیں چلتے، اس کے اندر جو روح ہے وہ چلتی ہے، ہاتھ پکڑتے نظر آتے ہیں، ہاتھ نہیں پکڑتے، اس کے اندر جو روح ہے وہ پکڑتی ہے۔ یہ وجہ ہے کہ روح جب جسم سے نکل جاتی ہے، آنکھیں موجود ہیں لیکن دیکھتی نہیں ہیں، کان موجود ہے لیکن سنتے نہیں ہیں، ہاتھ موجود ہے لیکن پکڑتے نہیں ہیں، پاؤں موجود ہے لیکن چلتے نہیں ہیں۔ معلوم ہے کہ کوئی اور چیز تھی جو اس آنکھ کی کھڑکی میں سے دیکھتی تھی، کوئی اور چیز تھی جو کان کی کھڑکی سے سنتی تھی، کوئی اور چیز تھی جو زبان کی کھڑکی سے بولتی تھی، یہ کوئی اور چیز تھی جو قدم کے دروازوں سے چلتی تھی، وہ روح تھی۔ اور اسی روح پر اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو محنت کرنے کا حکم دیا تھا۔ چنانچہ انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام آئے، انہوں نے انسانوں کو روح کا پتہ دیا، یا قوم عبد اللہ مالک من الہ غیرو، اے میری قوم تمہارا اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تم اسی اللہ کی عبادت، عبد اللہ، اسی اللہ کی تم عبادت کرو۔ اس لیے کہ عبادت انسان کی روح کا کمال ہے، انسان کی روح کا کمال ہے۔ انسان قیام میں کھڑا ہوتا ہے، یہ جسم نہیں اس کے اندر جو روح ہے وہ کھڑی ہو رہی ہے۔ انسان رکوع میں جھکتا ہے، یہ جسم نہیں اندر جو روح ہے وہ جھکتی ہے۔ سجدے میں گرتا ہے، اندر جو روح ہے وہ جھکتی ہے۔ گویا کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کے سلام پھیرتا ہے تو اندر جو روح ہے وہ سلام پھیرتی ہے۔ گویا کہ سارے کے سارے تصرفات جسم کے اندر روح کرتی نظر آتی ہے۔ اگر روح کو مذکر اور مصفہ کرتے چلے جاؤ گے، روح کی سواری کو پاکیزہ کرتے چلے جاؤ گے، تو جسم کا جو سوار ہے منزل تک پہنچ جائے گا۔ اللہ اکبر۔ کیونکہ دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے روح کو سواری بنایا ہے اور جسم کو اس کے اوپر سوار کر دیا ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ سواری اگر طاقتور ہو، سواری اگر تیز رفتار ہوگی، تو آپ کا جسم بھی اسی رفتار سے منزل پہ پہنچے گا۔ آپ کی کار اگر ٹھیک ٹھاک ہوگی تو آپ کی گاڑی آپ کو منزل پر لے جائے گی۔ اگر آپ کی گاڑی خراب ہے، جگہ جگہ رکتی ہے، جگہ جگہ ٹھہرتی ہے، چلنے کے قابل نہیں ہے، آپ کا اونٹ، آپ کا گھوڑا بیمار ہے، منزل پہ پہنچ نہیں سکتا، تو سواری اگر تمہاری بیمار ہوگی تو تمہارا جو سوار ہے وہ بھی ظاہر منزل پہ نہیں پہنچ پائے گا۔ اگر تمہاری سواری طاقت اور قوی ہوگی تو تمہارا جو سوار ہے وہ بھی منزل پہنچے گا۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے روح کے سواری پر محنت کرنے کے حکم دیا کہ اپنی روح کی سواری کو مذکر مصفہ کر لو، اس کو دنیا کے آلائش سے پاک کر لو، اس کو معاشیت سے دور کر لو، اس کو اللہ کی بغاوت سے دور کر لو، اس کو شیطان کے تصرف سے دور کر لو، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق دے دو۔ جب یہ تمہاری سواری اتنی قوی ہو جائے گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعلق کے ساتھ جب چلے گی، تو اس کے اوپر جو جسم سوار ہے وہ جسم بھی اس روح کی وجہ سے منزل پہ پہنچ جائے گا۔ اس لیے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام روح کا سبق دیتے ہیں، اپنے روح کو پاک کر لو، اپنی روح کو پاکیزہ کر لو، اس لیے کہ تمہارے جسم کی بظاہر کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اس لیے کہ جسم تو بدلتے رہتے ہیں، کبھی یہ جسم عنصری ہے، کبھی جسم خاکی ہے، کبھی جسم مثالی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جیسے چاہے اس جسم کو واسطہ بنا کر انسان کی روح کے تصرف کو ظاہر کر دیتے ہیں۔ چنانچہ اس لیے میں نے بتایا کہ روح پر محنت اصل ہے۔ اور عجیب بات یہ ہے کہ روح کے اندر جتنے کمالات ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آتے ہیں۔ اس لیے خود قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب جسم کی تخلیق کا ذکر کیا تو اس کو ناپاک گندے پانی سے اس کی تخلیق کو شروع کیا، کہ ناپاک گندے پانی کے قطرے سے پیدا کیا، پھر اس کو جمع و خون بنا دیا، پھر اس کو گوشت کا لوتھڑا بنا دیا، پھر اس کے بعد ہڈیاں بنا دی۔ گویا کہ وہ ناپاکی کے جتنے مراحل تھے وہ اس جسم نے سارے کے سارے پورے کیے ہیں۔ اس کے اندر کسی قسم کو کوئی پاکی کا عنصر ذکر نہیں کیا، لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی روح کو ذکر کیا، فرمایا فنفخت فیہ من روحی، فرمایا کہ اس کے اندر پھر میں نے اپنی روح کو پھونک دیا۔ ونفخنا من روحنا، ہم نے اپنی روح کو اس کے اندر پھونک دیا، تو روح کی نسبت اللہ تبارک و تعالی نے اپنی طرف کی، اور جسم کی تخلیق کی نسبت اللہ تبارک و تعالی نے گندے مادوں کی طرف کی۔ تو معلوم ہوا کہ انسان کے جتنے عیوب ہیں، انسان کی جتنی خامیاں، وہ انسان کی جسم کا تصرف ہے، گویا کہ انسان کی اپنی ذات کی طرف سے ہے، اور انسان کے جتنے کمالات ہیں وہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے۔ اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے روح کے اندر کمالات پیدا ہوتے ہیں تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہی طرف انسان کو جھکنا پڑتا ہے۔
جب انسان اللہ کی طرف جھکتا ہے، اللہ کا تعلق حاصل کر لیتا ہے، اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی روح کے اندر جو ہے وہ کمالات پیدا کرنے لگتے ہیں، اور اسے جھکنے کے لیے محنت کی ضرورت ہے، اور وہی محنت انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام لے کے آتے ہیں، اسی محنت کا ضابطہ انسانوں کو سمجھاتے ہیں، تم اس پیٹرن پر اگر تم محنت کرو گے تم اس منزل پر پہنچو گے، تمہاری روح پاک ہو جائے گی، تمہاری تو روح پاکیزہ ہو جائے گی، اور تمہاری روح کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ قائم ہو جائے گا۔ جب اس سواری کا تعلق اللہ سے قائم ہو جائے گا، یہ سواری اپنے سوار کو اٹھا کر اللہ کے آغوش میں لے جائے گی۔ اللہ اکبر۔ تو حقیقت یہ ہے، اس لیے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام روح پر میں نے سکھاتے ہیں، کیونکہ روح کے سارے کمالات اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آتے ہیں، اور جب اللہ کی طرف سے آتے ہیں تو بندے کو اللہ کی طرف جھکنا ضروری ہے، اور روح کے یہ سارے کمالات اختیاری ہیں۔ انسان جب محنت کرتا ہے، جتنا گڑ ڈالتا اتنا میٹھا ہوگا، انسان جتنے زیادہ خدا کے سامنے سجدے دے گا اتنا اللہ کا قرب پاتا چلا جائے گا، اور اگر جتنا خدا سے غافل رہے گا ظاہر کہ روح اسی اعتبار سے وہ تنزل کے اندر گرتی چلی جائے گی۔ تو گویا کہ روح کی ترقی کے لیے آپ کو محنت کی ضرورت ہے، لیکن جسم کے لیے آپ کو کسی محنت کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ جسم کا ظاہری حسن و جمال یہ غیر اختیاری ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو جیسا پیدا کر دیا آپ ویسے ہی ہیں، آپ کو گورا پیدا کر دیا آپ کو گورے ہیں، آپ کو کالا پیدا کر دیا آپ کالے ہیں، آپ کو امریکہ میں پیدا کر دیا آپ امریکن ہیں، آپ کو ایشیا میں پیدا کر دیا آپ ایشین ہیں، آپ کو سید پیدا کر دیا آپ سید ہیں، آپ کو آپ کسی اور قوم میں پیدا کر دیا آپ وہی ہیں۔ گویا کہ آپ کی جیسی ناک بنا دی ویسی ناک ہے، جیسی ہونٹ بنا دیے، ہاتھ بنا دیے، پیر بنا دیے، گویا کہ جسم کے خد و خال کے اندر آپ کوئی تصرف اور تبدیلی نہیں کر سکتے، یہ جسم و خد و خال غیر اختیاری ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ جیسا سراپا دے دیتے ہیں انسان ویسا سراپا لے کر پیدا ہوتا ہے۔ اس لیے اس پر محنت کی کوئی بات نہیں کی کہ آپ اپنے ناک کو سنواریں، آپ اپنے کار کو سنواریں، اپنی انگلیاں سنواریں، جیسا کالا پیدا کر دیا کوئی بات نہیں، آپ اپنے دل کو روشن کر لیں، گویا کہ دل کے اندر خدا بس جائے گا۔ تو دل میں پھر وہ شاعر کہتا ہے کہ دل میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی، جب اللہ سے تعلق قائم ہو جائے گا روح مزکہ مصفہ ہو جائے گی، دل کا اللہ سے تعلق قائم ہوگا تو دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کا چراغ روشن ہو جائے گا، آپ کا دل آپ کے چہرے سے زیادہ روشن نظر آئے گا۔ اس لیے ظاہری حسن و جمال پر مدار نجات کا نہیں رکھا، اگر جسمانی حسن و جمال پر نجات کا مدار ہوتا تو ابو لہب کی بخشش ہو جاتی اور بلال پکڑا جاتا۔ بلال حبشی، حبشہ کا غلام، مفلس غریب، موٹے ہونٹوں والا، کالے رنگ والا، پیلے دانتوں والا ایک غلام مفلس ہے، جو عرب کی زبان بھی نہیں جانتا ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا ہے، اس نے اپنے دل کو ایسا روشن کر لیا کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آج میں نے خواب دیکھا ہے، میں نے عجیب خواب دیکھا کہ میں آسمانوں کی سیر کر رہا ہوں اور میرے آگے آگے کسی کے چلنے کی آہٹ آ رہی ہے۔ میں نے جبریل سے پوچھا، جبریل میرے آگے آگے کس کی چلنے کی آہٹ آ رہی؟ کہا کہ آپ کے غلام بلال حبشی کے چلنے کی آہٹ آ رہی۔ اللہ اکبر۔ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اتنا بلند مقام ہے بلال کا کہ وہ دنیا کے اندر رات کی نماز کے لیے اٹھ کے وضو کر رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کو اٹھ کے چلنا ایسا پسند آیا کہ اس کے قدموں کی آہٹ آسمانوں پہ سنا کر فرشتوں پر فخر کر رہے ہیں کہ یہ انسان تھا کہ جس کے بارے میں تم کہتے تھے کہ یہ خون ریزی کرے گا، یہ فساد پھیلائے گا، دیکھو یہ رات کے آرام کو قربان کر رہے میری نماز کے لیے کھڑا ہو رہا ہے۔ دیکھو کہاں بلال حبشی پہنچا، بظاہر جسم کا سراپا کیسا ہے لیکن باطن کا تعلق خدا کے ساتھ قائم ہوا، تو سبحان اللہ خود سرکار دو عالم فرماتے ہیں کہ آگے آگے میں چلنے کی آٹ آ رہی۔ محدثین فرماتے ہیں کہ آگے آگے چلنے کی آٹ اس لیے دکھائی کہ خادم مخدوم کے آگے آگے چلتا ہے، راستے صاف کرتا، ہٹ جاؤ اس سے خود مخدوم آ رہے ہیں، ہٹ جاؤ مخدوم آ رہے ہیں، تو آگے آگے چلنا اس لیے دکھایا کہ بلال کی جو غلامی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو سند بنا دیا کہ محمد کا واقعی یہ سچا غلام ہے جو آگے آگے چل رہا ہے۔ تو اس لیے جسم کی محنت یہ انسان کے اختیار میں نہیں ہے، صورت کی محنت اختیار میں نہیں ہے، اور یہ وجہ ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جب جلسہ بنایا جاتا ہے تو جلسے کا عنوان ہوتا ہے سیرت النبی کا جلسہ، سیرت النبی کانفرنس۔ کبھی آپ نے سورت النبی کانفرنس نہیں دیکھی ہوگی، سیرت النبی کانفرنس، سیرت مصطفیٰ کانفرنس، سورت مصطفیٰ کانفرنس کیوں نہیں کرتے ہیں؟ جبکہ اس سورت سیرت کے بیان میں سورت کا ذکر ہوتا ہے،
میرے رسول اللہ کی ہونٹ ایسے تھے، ان کی آنکھیں ایسی تھیں، ان کی زبان ایسی تھی، ان کے ہاتھ ایسے تھے، ان کا چلنا ایسا تھا، ان کی رفتار گفتار ایسی تھی، آپ کی صورت اور جمال کو بھی ذکر کرتا ہے مقرر، لیکن جلسے کا عنوان سورت النبی نہیں رکھا جاتا بلکہ سیرت النبی رکھا جاتا ہے۔ اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ نبی کی صورت یہ ہمارے عمل میں نہیں آ سکتی، ہم اس کو نبی جیسے ہونٹ نہیں بنا سکتے، ہم نبی جیسی زبان نہیں بنا سکتے، ہم نبی جیسی انگلیاں نہیں بنا سکتے، ہم نبی جیسی آنکھیں نہیں بنا سکتے، گویا کہ آپ کی صورت جیسی صورت نہیں بنا سکتے، کیونکہ صورت میں نمونہ عمل نہیں، ہاں سیرت میں نمونہ عمل ہے۔ نبی کھاتے کیسے ہیں، پیتے کیسے ہیں، چلتے کیسے ہیں، بیٹھتے کیسے ہیں، گفتار رفتار کیا ہے، اخلاق و کردار کیا ہے، چونکہ سیرت نمونہ عمل ہے، اس میں ہمارے چونکہ نمونہ عمل ہے، اسے سیرت النبی کا عنوان رکھ کے بتایا جاتا ہے، امت اگر تم نے چلنا ہے تو نبی کی سیرت اپنی سیرت میں پیدا کر لو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا، کہ قرآن میں وعدہ ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ، اے پیغمبر ان کو کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، اللہ سے محبت کا تمہیں دعویٰ ہے، تو فتبعونی، تو مجھے محمد کی اتباع کرو، میری سنتوں میں مر مٹو، کھانا تو تم نے ہے میرے سنت اور ادا کے مطابق کھا لو، پینا تو تم نے ہے میرے سنت ادا کے مطابق پی لو، سونا تو تم نے ہے میرے سنت ادا کے مطابق سو لو، تمہیں سونے سے منع نہیں کرتے، تمہیں کھانے سے منع نہیں کرتے، تمہیں پینے سے منع نہیں کرتے، تمہیں دنیاوی معاشرے سے منع نہیں کرتے، بس اتنا کہتے ہیں وہ ادا اختیار کر لو جو کائنات کی سب سے حسین ادا ہے۔ اللہ اکبر، تو فتبعونی، میری اتباع کرو، اور آگے انعام کیا ملے گا، فرمایا یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرنے لگیں گے، گویا کہ میرے محبوب کی اداؤں پر عمل کرو گے تو ہم تمہیں بھی اپنا محبوب بنا لیں گے۔ اب دیکھو کتنا بڑا انعام، تو گویا کہ جسم میں جسمانی صورت کے اندر نمونہ عمل نہیں ہے بلکہ روحانی سیرت کے اندر نمونہ عمل ہے، اس لیے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام سیرت کی کا سبق دینے آتے ہیں کہ تمہاری رفتار کردار کیا ہو، تمہارے علم و اخلاق کیا ہو، تمہاری معرفت و دانائی کیا ہونی چاہیے، اس لیے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام امت کی یہی تعلیم کرتے کہ اپنی روح کو سجا لو اور روح کی سواری تمہاری مضبوط ہو جائے گی، اس پہ اوپر جو جسم سوار ہے وہ بھی منزل پر پہنچ جائے گا، باطن کے اندر کمال جتنا پیدا ہوتا چلا جاتا ہے انسان اتنا جھکتا چلا جاتا ہے۔ آپ کے سوٹ کیس کے اندر وزنی اگر سامان ہو تو سوٹ کیس جھکتا ہے، اٹھانے والا بھی جھکتا ہے، جس کے اندر کمال باطن کے اندر روح کے اندر کمالات زیادہ ہوں گے وہ اتنا جھکے گا، جس کے اندر کمالات نہیں وہ اتنا سر اٹھائے گا، اس لیے کہ پھلدار درخت کو پھل لگ جاتے تو پھلدار درخت جھک جاتا ہے اور جو ٹنڈ مڑ ہوتا ہے وہ کڑا رہتا ہے۔ تو گویا کہ جتنا جھکے گا اس کا مطلب اس میں باطنی کمالات اتنے زیادہ ہوتے چلے جاتے ہیں، تو روح کو جتنا کمالات کے ساتھ آپ مزین کرتے چلے جائیں گے اس کے اندر توازن ان کی ساری بڑھتی چلی جائے گی۔ چنانچہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کہ جن کو اللہ تبارک و تعالی نے ساری کائنات کے کمالات عطا کیے، سارے انبیاء کے کمالات عطا کیے، سارے انبیاء کے معجزات عطا کیے، اور ایسے ایسے کمالات معجزات دیے کہ کائنات انسانی میں اس کی کوئی نظیر نہیں، اور آپ پر ابدیت کو اتنا ہی زیادہ غلبہ ہے، اب جھکتے ہیں، فرمایا آکل کما یاکل عبد، فرمایا میں اس طرح کھاتا ہوں، اکڑو بیٹھ کے غلاموں کی طرح کھاتا ہوں جیسے غلام کھاتا ہے، جھکتے ہیں۔ اور یہ وجہ ہے کہ آپ کی صفات میں سب سے عالی جو صفت ہے وہ ابدیت کی صفت ہے، آپ ابدیت کے کمال میں سارے انبیاء سے بھی آگے نکل گئے، جبکہ کمالات کا عالم یہ کہ سارے انبیاء آپ کے کمالات پر رشک کرتے ہیں، اور آپ کی ابدیت کا عالم یہ ہے کہ آپ کی ابدیت سارے کے سارے انبیاء سے بڑھ گئی، اور یہاں تک فرمایا کہ تم مجھے یوسف بن متا جو پیغمبر ان سے بھی افضل قرار نہ دو، جن یونس علیہ الصلوۃ والسلام پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عتاب ہوا قرآن کریم میں، فرمایا مجھے اس سے بھی افضل قرار نہ دو، اس لیے کہ یہ بھی میری ابدیت کے خلاف ہے، فرمایا میری قبر کو تم سجدہ گانا بنانا، میرے سامنے یوں نہ جھکو جیسے اجمی بادشاہوں کے سامنے لوگ جھکتے ہیں۔ تو گویا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی توازو ان کی ساری اور اپنی جو ہے جھکنے کا سبق دیتے چلے جاتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے اندر کمالات سب سے زیادہ ہیں، اور کمال روح کے جتنے زیادہ ہوتے ہیں اتنا وہ درخت جھکتا ہے، اتنی ابدیت پیدا ہوتی ہے۔ اور یہ وجہ ہے کہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے اس مقام پر کہ جو مقام سب سے زیادہ باکمال مقام ہے وہاں آپ کی ابدیت کے وصف کو ذکر کیا، سبحان اللہ اسرا بھی ابدی ہی، پاک ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے عبد کو،
لے گی اپنے بندے کو لیلم من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، رات کے مختصر وقت میں مسجد حرام سے مسجد اقصا تک. اب دیکھو آسمانوں کی طرف عروج کر رہے ہیں، بلندی پکڑ رہے ہیں، آسمانوں کو عبور کرتے چلے جاتے ہیں، اور آسمانوں کا کتنا فاصلہ ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ زمین سے لے کے آسمان تک 500 سال کی مسافت کا فاصلہ ہے. پھر پہلے آسمان کی موٹائی فرمایا 500 سال کی مسافت ہے، پھر دوسرے آسمان تک کا فاصلہ 500 سال کی مسافت ہے، پھر اس کی موٹائی 500 سال کی مسافت ہے، پھر دوسرے آسمان سے تیسرے آسمان تک کا فاصلہ 500 سال کی مسافت ہے. گویا کہ ایک مسافر 500 سال تک سفر کرتا رہے تو پھر جا کر پہلا آسمان آتا ہے. تو آپ اندازہ لگا لیجئے ساتوں آسمان پورے ہوئے. فرمایا پھر ساتویں آسمان سے سدرت المنتہا تک کا جو فاصلہ ہے وہ 500 سال کی مسافت کا فاصلہ ہے، پھر سدرت المنتہا کا حجم جو ہے وہ 500 سال کی مسافت ہے، پھر سدرت المنتہا سے عرش معلی تک کا فاصلہ 500 سال کی مسافت ہے. آپ اندازہ لگا لیجئے کتنا طویل ترین سفر ہے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عروج کر رہے ہیں، اور رات کے مختصر وقت کے اندر آپ منزل پر پہنچ جاتے. تو وہاں پر وصف کون سا استعمال ہو ابدیت کا؟ لے گی اپنے بندے کو، ابدیت نیچے آتی ہے اور نبوت اوپر جاتی ہے. پاک وہ ذات جو لے گی اپنے بندے کو، ہونا تو یہ چاہیے تو پاک وہ ذات جو لے گی اپنے رسول کو، کیونکہ رسالت جو ہے وہ رسالت وہ اس کے اندر بھی وہ اوپر سے نیچے آتی ہے، ابدیت نیچے سے اوپر جاتی ہے، اوپر سے نیچے سے اوپر جاتی ہے. تو یہاں پر اللہ تبارک و تعالی نے چونکہ بندے کو رسول کو آسمانوں کی سیر کروانی تھی، چونکہ وہ نیچے سے اوپر کی طرف جا رہے تھے، تو اللہ تبارک و تعالی نے وصف بھی ان کو ایسا عطا فرمایا کہ جو وصف بھی نیچے سے اوپر کی طرف جاتا ہے، کیونکہ بندہ ابدیت جب اختیار کرتا ہے زمین پر جو جھکتا ہے سجدے میں اللہ تبارک و تعالی اس کو معراج عطا کر دیتے. اللہ اکبر. تو گویا کہ جو کیفیت تھی اس کیفیت کی مناسبت سے اس وصف کو ذکر کیا اور اشارہ اس بات کی طرف کر دیا کہ یہ بلند مقام جو اس کو دیا ہے، یہ معراج کی جو بلندی اس کو دی ہے، اس کی ابدیت کی وجہ سے دی ہے. یہ جتنا ہمارے آگے جھکا ہے ہم نے اس کو اتنا ہی بلند کر دیا. اس سے میرے دوست بزرگ روح کی محنت، اور اس کے لیے 4 ذریعے ہیں، کیونکہ انسان کی روح کے کمال 2 ہیں، ایک علم اور دوسرا اخلاق. علم و اخلاق یہ دو کمالات ہیں کہ علم کے ذریعے سے انسان اپنے گویا کہ مملوک اپنے مالک کو پہچانتا ہے، مرزوق اپنے رازق کو پہچانتا ہے، مخلوق اپنے مالک خالق کو پہچانتی ہے، گویا کہ علم کی روشنی میں اپنے مالک کی طرف بڑھتی ہے، اور اخلاق کے ذریعے سے اپنے جیسے انسانوں کے حقوق کو ادا کرتا ہے. تو گویا کہ حقوق اللہ اور حقوق العباد دو ہی طرح کے حقوق ہیں. علم کی روشنی میں اپنے مالک کو پہچان کو اس کے حق کو ادا کرتا ہے، اور اخلاق کی روشنی میں اپنے جیسے انسانوں کے حق کو ادا کرتا ہے. جب حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں مکمل ہوتے ہیں، اس کے ایمان کی تکمیل ہو جاتی ہے، اور گویا کہ مکمل ایمان کے ساتھ اللہ کے سامنے پیش ہو جاتا. اگر حقوق اللہ تو ہے، حقوق العباد نہیں ہے، علم تو ہے، اخلاق نہیں ہے، تو گویا کہ اس نے ایمان اس کی تکمیل نہیں پایا. اگر اخلاق ہیں اور علم کی روشنی میں اپنے مالک کو پہچانا نہیں، تو اس کا ایمان مکمل نہیں، اور دونوں نہیں ہیں تو ایمان مکمل نہیں. اس لیے علماء نے لکھا ہے ایمان کے 2 رکن ہیں، ایمان کے 2 رکن ہیں، ایک اللہ عظمت اللہ، دوسرا اشفقۃ علی خلق اللہ، ایک اللہ کی عظمت، یہ ایمان کا رکن ہے. اس عظمت کے نتیجے میں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو علم کی روشنی میں پہچانتا ہے، اور دوسرا اشفقۃ علی خلق اللہ، اللہ کی مخلوق پر شفقت، وہ دوسرے رکن یعنی اخلاق کے نتیجے میں وہ اللہ کی مخلوق پر شفقت کرتا ہے. عظمت اور شفقت یہ دونوں جو رکن اس کو مکمل ہو جاتی، اب اس کا ایمان مکمل ہو جاتا. اللہ اکبر. اگر العظمت اللہ تو ہے، عبادت کے سجدے تو بہت ہیں، لیکن مخلوق کی خدمت نہیں ہے، ایمان مکمل نہیں. مخلوق کی خدمت بہت ہے لیکن اللہ کی عبادت نہیں ہے، ایمان مکمل نہیں ہے. اگر دونوں نہیں ہیں تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تکمیل کا، لیکن اگر دونوں ہیں تو اب یہ اس کا ایمان مکمل ہو جاتا. تو فرمایا اس کے 4 ذریعے ہیں. پہلا ذریعہ علم و اخلاق کے حاصل کرنے کا، اس لیے کہ علم عالم سے ملتا ہے، علم والے سے ملتا ہے. اگر آج دودھ والے سے ملتا ہے، کپڑا کپڑے والے سے ملتا ہے، مٹھائی والے سے ملتی ہے، تو کیا علم والے سے نہیں ملے گا؟ علم والے سے ملے گا.
عالم کی صحبت. تو گویا کہ عالم سے تمہیں علم ملے گا, اور اخلاق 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 والے سے ملے گا, وہ مربی سے ملے گا, وہ پیر و مرشد سے ملے گا. خانقاہوں میں لا الہ الا کی ضربے لگا کر دل کو مزکا مصفہ کرنے والے یہ پیر و مرشد مربی, اس سے تمہیں اخلاق ملے گا. گویا کہ علم و اخلاق کے یہ دو ذریعے ہیں. ان دو ذریعوں سے جب علم و اخلاق کو تم حاصل کرو گے تو صحیح علم حاصل کرو گے اور صحیح منزل پر پہنچو گے. لیکن اگر آج کی دنیا کی طرح تم سوچو گے, چھوڑو عالم کیا ہوتے ہیں, ہمارے پاس تو مولانا گوگل ہے, مولانا گوگل سے پوچھیں گے کہ کیا ہوتا ہے اسلام اور کیا ہوتا ہے دین, تو پھر مولانا گوگل سے اسلام پڑھ کر آج کیا حالت ہے, اسلام کے نام پر قرآن کے نام پر کن کن کی ویب سائٹیں چل رہی ہیں, یہودیوں کی ویب سائٹیں چل رہی ہیں, قادیانی کی ویب سائٹ چل رہی ہیں, اور اس کو پتہ ہی نہیں کہ قرآن کے نام پر ویب سائٹ ہے کس کی, اور وہاں سے دین سیکھ رہا ہے. معلوم ہے کہ صحبت جب تک نہیں ہے, عالم سے جب علم تم نے نہ لیا, دودھ والے سے دودھ لیتے ہو تو عقل مند کہلاتے ہو, اگر دودھ والے کے پاس جا کر کپڑا مانگتے ہو تو بے وقوف کہلاتے ہو. لوگ کہتے ہیں بھائی دماغ خراب ہے, ہمارے پاس کپڑا مانگتے ہو, ہم تو دودھ والے ہیں. تو علم والے کے پاس جا کے علم کیوں نہیں مانگتے؟ اس کا مطلب اس حماقت کا شکار ہو کر آج تم دین سے دور ہوتے چلے جاتے ہو. اور یہ وجہ ہے کہ آج اس ترقی یافتہ دور کے اندر جب آسمانوں میں انسان پرندوں کی طرح اٹھتا ہے, دریاؤں میں مچھلیوں کی طرح تیرتا ہے, گویا کہ صحراؤں کے ذرے گن لیتا ہے, پتوں کا وزن لگا لیتا ہے, اتنی ترقی سے انسان نے کر لی ہے, لیکن علم صحیح اس کو حاصل کرنا نہ ملا, اس لیے کہ صحیح جگہ سے اس نے علم کو حاصل نہ کیا. جس کے نتیجے میں آج آپ کے بچے کالج و یونیورسٹیوں میں جانے کے باوجود کیا کہتے ہیں کہ خدا نہیں ہے, خدا ہے تو نظر کیوں نہیں آتا. وہ بچہ جو آپ کے سنڈے سکولوں میں اسلامک تعلیم حاصل کرتا رہا, ویکینڈ اسلامی سکولوں میں پڑھتا رہا, جی ایم ایس اے کا امیر اور امیر رہا, پریزیڈنٹ رہا کالج کے اندر, اتنا پڑھا لکھا بچہ, کہنے لگا آج وہ کہتا ہے جی خدا ہے تو نظر کیوں نہیں آتا. بہت خوب, اس لیے کہ علم صحیح اس کو حاصل نہیں ہوا, اس کو علم والے کی صحبت ملی نہیں, محقق کی صحبت ملی نہیں, اس لیے کچا علم تھا, جس کے نتیجے میں آج کل یونیورسٹی میں جانے کے بعد ایتھیزم سے متاثر ہو کر ایتھیسٹ ہوتا چلا جاتا ہے اور پوچھتا خدا کہاں ہے. حضرت یوم الامت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس شخص آیا کہ میرا بیٹا نماز نہیں پڑھتا, بڑا تنگ کرتا ہے, آپ ذرا اس کو سمجھائیے. حضرت نے اس کو بلایا اکیلے میں, ان کہ تم باہر جاؤ. کہ میاں تم نماز کیوں نہیں پڑھتے؟ کہا جی کس کی نماز پڑھوں؟ اللہ کی نماز پڑھو. کہا جی اللہ ہے, اللہ ہے تو نظر کیوں نہیں آتا؟ اللہ ہو تو میں نماز پڑھوں نا, اللہ تو ہے ہی نہیں, ایسی بنا لی ان لوگوں نے. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ اس کے باپ کو بلایا, بھائی اس کا مرض تو کچھ اور تھا, تو دوا کسی اور چیز کی دے رہا ہے, تو اس کو نماز پر زور دے رہا, وہ تو اللہ کو ہی نہیں مانتا, پہلے اللہ منوا اس کے بعد نماز پڑھے گا. اور کل رات ہی کا واقعہ ہے, ہماری ایک مرید ہیں ڈاکٹر ہیں, ان کا بیٹا کالج میں چلا گیا, تو کل ہی مجھے کہنے لگی کہ میرا بیٹا جو کہ فلاں آرگنائزیشن کا پریزیڈنٹ تھا, پڑھا لکھا بچہ, کل آ کے مجھے کہتا ماما اللہ نہیں ہے, خدا نہیں, خدا ہے تو نظر کیوں نہیں آتا, مجھے سمجھاؤ. جس پر اتنا مان تھا, پانچ وقت کا کہتا نمازی, قرآن کا بہت سا حصہ حفظ کیا ہوا ہے, اور آج کہتے ایتھیسٹ ہوتا جا رہا ہے, کہتے خدا ہے تو مجھے سمجھاؤ, خدا ہے تو نظر کیوں نہیں آتا. پھر دوستو بزرگو, اس لیے کہ علم والے کے پاس جب علم حاصل نہیں کیا تو نتیجہ کیا ہوا کہ جتنے بھی آپ سنڈے اسکول پڑھا لیں, جتنے بھی آپ جو سیٹرڈے اسکول میں اسلامی اسکول پڑھا لیں, اس کو حقیقت اس کی آنکھ کی کھلتی نہیں. کیلیفورنیا میں گیا تو وہاں ایک فیملی یہ کہہ لے کہ بچہ کہتا ہے جی خدا ہے تو نظر کیوں نہیں آتا, 13 سال کا لڑکا تھا. میں کہا تم پاگل ہو بے وقوف, کہ نہیں آئی ایم اوکے. اگر اوکے نہیں, تمہیں سینس نہیں ہے, تمہیں عقل نہیں ہے. کہ نہیں مفتی صاحب آپ ایسے کیوں کہہ رہے ہیں, میرے میں عقل ہے, میں سینسیبل ہوں. میں کہا تم میں عقل نہیں ہے. کہ جی ہے عقل. میں کہ ہے عقل ہے دکھاؤ کہاں ہے. میں کہ تم میں عقل ہے تو دکھاؤ کہاں ہے. تو تھوڑی دیر سوچا اس نے, پھر اس کو سمجھ میں آیا, تو ہنسے نہیں نہیں وہ عقل ہے, میرے دماغ میں عقل ہے لیکن میں دکھا نہیں سکتا. میں کہ بس یہ عقل اللہ نے تیرے وجود میں پیدا کر کے بتا دیا, ایک نظیر تیرے وجود میں ایسی ہے جس کے وجود کو تو تسلیم کرتا ہے لیکن دکھا نہیں سکتا, ایسے میرے اللہ کی ذات ہے لیکن وہ نظر نہیں آتی. اللہ اکبر. اتنی سی بات سے اس کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا. جی جزاک اللہ کے چشمے باز کر دی, مجھے سمجھ میں آ گیا. واقعی انسان کے وجود میں کتنی چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہوتی ہیں لیکن انسان اس کو وجود کو مانتا ہے لیکن دیکھ نہیں سکتا. جیسے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو کسی شخص نے کہا خدا ہے تو نظر کیوں نہیں آتا, آپ نے مٹی کا ڈھیلا اٹھا کے مارا, اس کے سر پہ لگا, اب مار دیا مولوی صاحب, یہ کیا کہ آپ کو اگر جواب نہیں آتا تو آپ نے مارا کیوں؟ کہا کیوں روتا ہے؟ کہا جی سر پہ مار دیا, درد ہو رہا ہے. کہا درد؟ جھوٹ بولتا ہے. کہا جی درد ہو رہا ہے. کہا درد ہے؟ جی ہے. دکھا کہاں ہے درد؟ درد دکھا.
کہا جی دکھا نہیں سکتا، کہا بس اس کے آثار و علامات سے پہچانا جاتا ہے، جب سر پکڑ کے بیٹھتا ہے اس کا مطلب اس کے سر میں درد ہے، جب عقل مند عقل مندی کے اعمال و افعال کرتا ہے، لوگ کہتے ہیں واقعی عقل مند آدمی ہے، تو گویا کہ ظاہری علامات سے آپ استدلال کرتے ہیں انسان کے عقل اور درد پر، ایسی اللہ کی ذات موجود ہے۔ دنیا میں جو کچھ ہوتا نظر آتا ہے، وقت پہ سورج نکلتا ہے، غروب ہوتا ہے، چاند سورج ستارے نکلتے ہیں، دریا رواں ہیں، سبزے لہلاتے نظر آتے ہیں، تو کائنات کا پورا نظام جو چلتا نظر آتا ہے، یہ علامات و آثار اس بات کی کوئی ذات ہے جو اس کو چلاتی ہے، اور وہی خدا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو میرے دوستو بزرگ، حقیقت علم و اخلاق یہ انسان کا کمال ہے، لیکن علم صحیح علم والے سے حاصل کرے، اخلاق صحیح اخلاق والے سے جب حاصل کرے گا، عالم بھی صحیح مل گیا اور مربی بھی صحیح مل گیا، تو اب منزل آسان ہو جائے گی۔ اور اس کے چار ذرائع ہیں، پہلا فیض صحبت، دوسرا مواقعات فی اللہ اخوت، تیسرا اتیاز بالغیر معزت، اور چوتھا محاسبہ نفس یعنی محاسبت۔ یہ چار ذریعے ہیں کہ جن چار ذریعوں سے انسان یہ علم و اخلاق کی محنت کر کے منزل پر پہنچتا ہے، اور ان چار ذرائع پر تفصیلی گفتگو انشاءاللہ میں ادا کروں گا کہ فیض صحبت سے کیا مراد ہے، پھر مواقعات فی اللہ سے کیا مراد ہے، پھر اتیاز بالغیر کیا چیز ہے، پھر محاسبہ نفس۔ یہ چار چیزیں اگر پلے باندھ لیں اور اس کے مطابق انسان اپنی زندگی خطوط طے کرتا چلا جائے، تو دنیا میں انسان کو جنت کا مزہ آ جائے گا، پہنے گا بھی اچھا، پیے گا بھی اچھا، سوئے گا بھی اچھا، جیے گا بھی اچھا، اور دل کا سکون اطمینان بھی پائے گا، اور جب آنکھ بند ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سرخرو بھی ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔